Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. YouTube دی دنیا دوستو کی حال ہے؟ میں ہوں حکیم محمد اجاز علی تے تسی میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہو تے امام کلونی فلائی اوور الحمدللہ جمعۃ المبارک دا افتتاح ہو چکا ہے اج اتوار ہے تے اج تو امام کلونی جڑا فلائی اوور دے جڑا نچلے حصہ ہے نا اون دے تو عمل شروع کراں گا اپنا دکان دا چلو اللہ دے نال شروع کرنے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ادھر آ ادھرو جی دوستو برکت ٹور تو جتوں فلائی اوور شروع ہوندا ہے تے سائڈ والا جڑا روڈ اُدے نال ڈرین ورک جڑا ہویا سی یعنی کہ گندا نالا جڑا بنیا سی اُدے جڑی سائڈ نا اُدے تے مٹی دی پرتی پا رہے نے اے ویکھن تہاڈے سامنے آ گئے اے پوا چکیا ہوندا تے اے ٹوئے دے وچ سڑ جاندا کوئی سہولت بھی ہو تو پریشانی بھی ہے ہوں روکٹے والا جڑا اتنے جانا جانا رک گیا یہ واپس آئے گا تھلے چھلیوں سواریاں لب کے پھر اتو فلائی اوور تو گزرے گا کیونکہ تھلے والا رستہ والا بند کیا سی میں ان شاء اللہ تمہیں لیا کے جاگا ایو تھلی ہو کے اتوں آ گیا اتنے جا رہے ہیں سوری پہلے بول گیا سی دوستو جی چینل تو نئے نے سر چینل نو سبسکرائب کر لو تے ویڈیو نو لائک کر کے تے اچھا جہا کمنٹ بھی کرو ایک ہے بچہ آ رہا وہ سامنے سائیکل تے ادھر نشانہ بن گیا ادھر آ ادھر کھلو یہ پیو جی سڑ گئے ہے اتو جی تین کوئی گڈی آ کے وج ہے تو کون ذمہ دار ہے بولتا نہیں کتوں رہتا ہے کون ہوں ہاں مسلمان ہوں تم کام تیرا مسلمان والا ہے تین جی کوئی آ گئی تو گڈی وج ہے وڈی تین ہو جائے نقصان دے لگ گئی تو پھر کون ذمہ دار ہے میرا پتر کی ہے گل سن لا میرا پتر سائڈ سے سڑک اپنا سائیکل چلا روڈ سے سائیکل نہیں چلانی اس طرح الٹی ایک تو چلا گلت رہا ہے کتے تو ویڈی روڈ تک چلا رہا ہے تو پتر گلی محلے سائیکل چلا اپنی شاباش نہیں تو میں تین پھڑ کے تھانے لے جانی انہیں جاننا میں کون ہے میں پولیس مین میں بھی بندہ نہیں بنیا وہ اتنے پھر اتنی اپنی جگہ تھی رکشے والا بھی پریشان ہو رہا یار ایویں ایک رکشہ جڑا اتنے جانا پیا سی انہوں سواری آ کے مینو تھلے لاؤنا ہی تو فاٹک تو لاؤنا ہی واپس آ رہا ہے رکشے والے بھی نا پریشان کیوں ٹائی ایس والے بھی فلائی اوور کے نال جڑے سائڈ تے روڈ چلتا جی جی ٹریفک چلتی ہے اور بالکل سناٹا آیا پیا ویکو جناب میرے صبح 9:30 کا ٹائم ہے اکا دکا وہ بھی جنا وڈالے اپنا مامے کو نہیں بازار وڑنا سی نا یہ ٹریفک ہے یا جنا اتوں گھوم کے تو کل آخر تک روڈ بننا ہے چڑھنا مطلب اس علاوہ نہیں فلائی اوور تو کولو بھی ایک نا یو ٹرن میرا خیال ہے نا بنا چڑیا ایمرجنسی شاید یو ٹرن بنایا پہ فلائی اوور تھلے نا جناب والی صفائی کا کام شروع ہو چکا ہے
ایتھے جناب اجازت دو، اگلی ویڈیو تے پھر ملیں گے نوی ویڈیو نال. اللہ نبی وارث پاکستان زندہ باد، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تے ایتھے تانوں تھوڑا جا اے جڑے سڑکاں توڑیاں بنیاں او ویکھ لو، تے ہن تانوں وہانے جناب عوام دی رائے جڑی ہے نا وہ انشاءاللہ اس تو بعد آ جائے گی. ہسدے بستے رہو، شاد رہو، باد رہو، پاکستان زندہ باد. فلائی اوور تو ہوں میں تمہیں دیکھا اسے آدھے نو پہلے دے تو ہوں دے ٹائم تک کسی ڈول بنے ہوئے ٹائم تو ظاہر ہے جی بچے گا، پہلے ساری سڑک ٹوٹی سی وقت لگتا سی. تھلے تھلو لنگے تے اسی تے کنا ٹائم لگا تے اوتھے لنگے کنا ٹائم لگا ہے ہن ایک منٹ وی نہیں لگدا تھلو تے بڑا ذلیل ہو جائے چلو ٹھیک ہے تسی روزانہ لنگ رہے ادھروں جی بھائی جی تے پہلے تھلو لنگتے اسی تے ہن اوتھے لنگ رہے ہو نا تھلو لنگے تے اوتھے لنگ رہے بڑا اچھا کام ہو گیا اچھا تھلو لنگے تے اوتھے لنگے جے کنا کو فرق محسوس کیتا ہے بڑا اچھا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے سب کو ٹھیک جا رہے ہیں تھلے تے ٹریفک بڑی ہوندی سی تے او ہوں تو تھلے بھی کونی ہے تھلے لگے جی سڑک بند ہوئے میرا بھائی ہیلمٹ استعمال کریا کرو اوکے کیسا لگا تو فلائی اوور کے نال مزہ آیا علاقے کی ویلیو بد گئی ہے تھی اتنے تو راؤنڈ ماریا تھلے اتنے تو کی اپنا ڈفرنٹ کٹیا بہت فرق پیا ٹائم دا اور گڈیاں کھچ کھچ پا پا ٹی ٹی بج گئے جی اوکے ہو گیا جی شکریہ سر اوکے